اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی شہنشاہ انبیاء علیہ طیبین طاہرین المعصومین خصوصاً علی صاحب الاسر والامر زمان اجل اللہ تعالی فرج شریف و امہات طیبین طاہرین صلوات اللہ سلام اللہ علیہ نجمعین ولعنت اللہ علی آدائی من یوم الازل الی یوم الدین. قابل قدر سامعین معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ الصلاۃ والسلام مدد صاحب الاسر والامر زمان سب کے وارث. امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے. خداوند متعال کی طرف سے احسانات کو بھرپور بدلے کے طور پہ لوٹانے کی کوشش بھی کر رہے ہوں گے. آپ سب کو پتہ ہے جیسا کہ ہم ان پروگرام میں اپنے پروگرام کا آغاز دعا سے کرتے ہیں اور دعا بھی ماشاءاللہ آہستہ آہستہ زبان زد عام ہونا شروع ہو رہی ہے. بہت اچھی بات ہے کہ یہ دعا زبان زد عام ہو جائے کہ پروردگار عالم خالق کائنات الہ العالمین جو ہم مانگتے ہیں وہ عطا نہ کر, جو تو دینا چاہتا ہے وہ عطا فرما, اور یقیناً جو تو دینا چاہتا ہے وہ اپنی حجت کا قرب دینا چاہتا ہے وہ تمام روئے زمین پر رہنے والے مسلمانان عالم کو عطا فرما. تو سامعین جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آپ کا بڑا پسندیدہ ترین پروگرام وہ بہت کریم ہے ماشاءاللہ اپنے خوبصورت انداز میں چل رہا ہے. امام کی توفیق سے بڑے بہترین انداز میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور استفادہ بھی کیا جا رہا ہے, اور ماشاءاللہ جو میسیجز آپ کے آتے ہیں وہ بڑے دیدنی ہوتے ہیں, بڑے کمال ہوتے ہیں کہ آپ سب ہماری حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. ہم اس کے مشکور ہیں, ہماری پوری ٹیم آپ کی مشکور ہے کہ آپ حوصلہ افزائی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کی شیئرنگ کر کے لوگوں کو یہ بات آگے ڈلیور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ سب کو پتہ ہے کہ امام کتنا کریم ہے, ہماری سوچوں سے زیادہ, ہماری عقلوں میں کروٹ بدلنے والے افکار سے زیادہ, ہم سب کے وہ محسن اعظم ہیں. ہم سب پہ جتنا احسان فرما رہے ہیں اس کا احاطہ کرنا ہماری عقلوں کی بس کی بات نہیں ہے. تو اسی زمن میں جو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں وہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے حقوق یا ذمہ داریاں جو ہماری گردنوں پہ ہیں, تو اسی زمن میں جو آج آپ کے سامنے پیش کرنے لگے ہیں وہ بڑا اہم, ہم سب پہ فرض ہے, لازم ہے, وہ ہے خداوند متعال سے دعا مانگنا. جیسا کہ ابھی میں نے آپ سے ہاتھ اٹھا کے آمین کہلوایا اور ماشاءاللہ آپ سب آمین کر بھی رہے ہیں, تو اسی زمن میں یہ کہ خداوند متعال سے دعا مانگنا, مگر دعا مانگنے کا انداز خود فرمایا گیا کیا کہ اللہ عز و جل سے دعا مانگنے کا انداز بھی ہم سب کو سکھایا گیا کہ پروردگار عالم سے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت کے حصول کی دعا کرنا. اور اس ضمن میں ہمارے کم از کم بہار جلد نمبر 102 صفحہ نمبر 265, پھر کامل الزیارات صفحہ نمبر 319, پھر نجم الثاقب صفحہ نمبر 446, پھر نجم الثاقب صفحہ نمبر 424, ان سب میں یہ ایک بڑی اہم دعا ہے. وہ دعا یقیناً آپ نے سنی ہے, صرف دہرانا مقصود ہے تاکہ یاد دہانی ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم عرفنی نفسک فَإِنَّكَ إِلَّمْ تُعَرِّفْنِي نَفْسَكَ لَمَا أَعْرِفْ نَبِيَّكَ اللَّهُمَّ عَرِّفْنِي رَسُولَكَ فَإِنَّكَ إِلَّمْ تُعَرِّفْنِي رَسُولَكَ لَمَا أَعْرِفْ حُجَّتَكَ اللَّهُمَّ عَرِّفْنِي حُجَّتَكَ فَإِنَّكَ إِلَّمْ تُعَرِّفْنِي حُجَّتَكَ زَلَلْتُ عَنْ دِينِي. یہ دعا ہے جو ماشاءاللہ اکثر ہماری ممبر پہ بھی بیان کی جاتی ہے اور اس کے اوپر بڑی خوبصورت گفتگویں بھی ماشاءاللہ علماء نے پسند فرمائی ہے. تو اسی ضمن میں اس کا ترجمہ میں ضرور سنانا چاہوں گا, اس کے بغیر سمجھ نہیں آئے گی, ہر بندہ عربی دان نہیں. تو دعائیں تو ہم ماشاءاللہ بہت ہی مانگتے رہتے ہیں, اکثر مانگتے رہتے ہیں, لیکن جب ترجمے سے آشنا نہ ہو پھر دعا کی حقیقت تک پہنچنا ہمارے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو جب ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا تو یقیناً اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا اس دعا کو ہاتھ بلند کر کے مانگنے کا کہ بارے الہ تو مجھے اپنی معرفت عطا کر, اور اگر تو نے مجھے اپنی معرفت عطا نہ کی تو مجھے تیرے نبی کی معرفت حاصل نہیں ہوگی. بارے الہ تو مجھے اپنے رسول کی معرفت عطا کر, اور اگر تو نے مجھے اپنے رسول کی معرفت عطا نہ کی تو مجھے تیری حجت کی معرفت نہیں ہوگی. بارے الہ تو مجھے اپنے حجت کی معرفت عطا کر, اگر تو نے مجھے اپنی حجت کی معرفت عطا نہ کی تو میں دین سے گمراہ ہو جاؤں گا. کتنی اہم بات ہے, دیکھیں اس کے کتنے حصے ہیں. سب سے پہلا حصہ ہے بارے الہ تو مجھے اپنی معرفت عطا کر, اللہم عرفنی نفسک اپنی معرفت عطا کر, اگر تو نے مجھے اپنی معرفت عطا نہ کی تو میں تیرے نبی کی معرفت نہیں حاصل کر سکتا. یعنی پہلی بنیادی شرط خدا بند عالم جل جلالہ کی معرفت ہے,
تو جب اس دعا کے ضمن میں سکھانے والوں نے ان یقیناً ذوات مقدسہ نے ہم تک یہ دعا کا جو خوبصورت ایک پیغام پہنچایا اس میں یہی فرمایا گیا، سب سے پہلے بارئے الٰہ تو ہمیں اپنی معرفت عطا کر، اور اگر تو نے ہمیں اپنی معرفت عطا نہ کی تو ہم تیرے نبی کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے، اور بارئے الٰہ ہمیں اپنے رسول کی معرفت عطا کر، اور اگر تو نے اپنے رسول کی معرفت ہمیں عطا نہ کی تو یقیناً ہم تیری حجت کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے، بارئے الٰہ تو اپنی حجت کی ہم سب کو معرفت عطا کر، اور اگر تو نے اپنی حجت کی معرفت عطا نہیں کی تو ہم دین سے گمراہ ہو جائیں گے، میں دین سے گمراہ ہو جاؤں گا۔ تو یہاں آپ ایک اور نقطہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں، دین کی گمراہی کا ٹوٹلی دار و مدار ہے حجت کی معرفت پر، کیونکہ یہ آخری جملہ یہ نچوڑ ہے، زلل تو الدینی، زلل تو ان دینی، آخری یہ جو جملہ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یعنی دین سے بھی گمراہ ہو جاؤں گا۔ دین ہمارے سامنے جو اسلام ایک خوبصورت ترین دین ہے، اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین دین ہے، میں اس سے بھی گمراہ ہو جاؤں گا۔ گمراہ ہونے کی وجہ کیا ہوگی؟ تیری حجت کی معرفت نہ ملی۔ تو دعا کرنا یہ ہم سب پہ فریضہ ہے کہ خداوند عالم تو ہم سب کو وہ معرفت عطا کر جو تو دینا چاہتا ہے، یقیناً وہ تیری حجت کی معرفت ہے، اور اگر تو نے نہ کی ہم دین سے گمراہ۔ اور یقین جانیے دین سے گمراہی کا نتیجہ بڑا بھیانک ہوتا ہے، بڑا خوفناک ہوتا ہے۔ جو بندہ دین سے، بندہ بندی دین سے گمراہ ہو جائیں ان کا باقی بچتا کیا ہے؟ پھر تو خالی طوطے والا کلمہ ہی بچ جاتا ہے نا، لا الہ الا اللہ محمد رسول، طوطے والا کلمہ ہی بچ جاتا ہے، دین سے تو بندہ گمراہ ہو گیا۔ اس لیے حجت کی معرفت مین نقطہ فرمایا گیا، اگر تو نے حجت کی معرفت عطا نہ کی تو میں دین سے گمراہ ہو جاؤں گا۔ تو یہ معرفت سے کیا مراد ہے، وہ مسلسل ہم آپ کے ساتھ مصروف گفتگو ہیں کہ معرفت کے حوالے سے آپ پہ بات کی جائے، معرفت سے کیا مراد ہے۔ یقین جانیے معرفت مختصر ترین اگر میں خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کروں تو عاشقین آل محمد نے جو کچھ اپنے زمانے کی حجت کے ساتھ کر کے دکھایا وہ معرفت تھی، اور اگر اس سے بھی مختصر کروں تو پھر یہ سن لیجئے، 900,000 میں سے اکثر کو پتہ تھا امام مظلوم علیہ السلام کون ہے، پتہ ہونا علم ہے، ان کی جو فرمان کے مطابق ان کی حقیقت کلی نہیں، ان کے مقام کی حقیقت جو ظاہری ہم تک پہنچائی گئی ان کے بارے میں جاننا یہ معرفت ہے۔ مثلا اور اس کو آسان کرتا ہوں، شاید میں نہیں پہنچا پایا، اور آسان کرتا ہوں، والدین کا ادب اولاد پہ واجب ہے، لازم ہے، اس کے بغیر اولاد نہ اللہ کے ہاں کامیاب ہو سکتی ہے اور نہ ہی اللہ کے رسول اور نہ ہی اللہ کی حجتوں کے ہاں کامیاب ہو سکتی ہے۔ والدین بیسک ہیں، بنیاد ہیں ہر ایک بچے کے لیے، ہر جوان ہر بچے کے لیے۔ اب ایک بندے کو پتا ہو میرا والد محترم بڑا اچھا انسان ہے اور وہ پوری دنیا میں اعلان کرتا پھرے میرے باپ جیسا کسی کا باپ نہیں، میرا باپ بہت کمال ہے، میرا باپ یہ ہے، میرا باپ یوں ہے، مگر جب باپ اس کو کام بتائے بیٹا یہ کام کر اور وہ اپنے بابا کو کہے بابا یہ کام کسی اور کو بتا دو، تو یہ معرفت نہیں، علم تو اس کو ہے کہ باپ مجھے کام بتا رہے اور میرا باپ مجھے حکم کر رہے، لیکن جہاں ماننے کی بات آ گئی وہاں ماننے کا معاملہ کمزور ہے۔ بے عینے ہی شمر لائن بے شمار، ضرب بے شمار کو پتہ تھا امام مظلوم کا مقام کیا ہے، یہ علم ہے، مگر معرفت نہ ہونے کی وجہ سے اس نے امام کے ساتھ جو بہت بڑا ظلم کیا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ معرفت بہت ضروری ہے، اسی ضمن میں اس پہ اور بھی بہت ساری گفتگو کی جا سکتی ہے، لیکن میں اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں یہی عرض کرنا چاہوں گا، یہ دعا خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم سب کو مانگنی ہے، اور خداوند متعال کی بارگاہ میں مانگنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اس کی معرفت مانگنی ہے، کیونکہ اگر اس کی معرفت نہ ملی تو اس کے نبی کی معرفت ہمیں نہیں مل سکتی، اور اگر اس کے نبی کی معرفت نہ ملی، اس کے رسول کی معرفت نہ ملی تو یقیناً اس کی حجت کی معرفت نہیں ہو سکتی، اور اگر اس کی حجت کی معرفت نہ ہوئی تو پھر دین سے گمراہ ہونا ہمارے مقدر میں لکھا جائے گا۔ خدا نہ کرے ایسا ہو، دین سے گمراہی کے بعد بچتا کچھ نہیں، تو دین سے گمراہی سے بچنے کے لیے حجت کی معرفت ضروری ہے، یہ ہمارے لیے حکم ہے۔ اس لیے اللہ عزوجل سے یہی دعا مانگنی چاہیے معرفت کے حصول کی، اور جتنا آپ معرفت کے حوالے سے اور زیادہ اپنے ذہن کو بلند کر کے سوچیں گے اور آپ کے سامنے راہیں کھل جائیں گی، اور ضروری ہے کہ یہ راہیں آپ کے سامنے کھلیں، آپ اس پہ غور و فکر کریں، سوچو بچار کریں، اپنے مساجد کے جو جہاں جہاں آپ رہتے ہیں اپنے علماء سے پوچھیں، اپنے بزرگوں سے پوچھیں، ماشاءاللہ ہر گھر میں کچھ کتابیں میں نے دیکھی، اکثر گھروں میں، بلکہ اکثر گھروں میں ضرور چھوٹی سی ایک لائبریری کی صورت میں بکس رکھی ہوتی ہیں اکثر موالیان حیدر کرار کے گھروں میں، تو اچھا ہے نا بزرگوں نے ماشاءاللہ اتنا محنت کی ہوتی ہے، علم حاصل کیا ہوتا ہے، ان سے ڈسکس کیا جائے، علماء سے مساجد کے ڈسکس کیا جائے، علماء جمعے کے خطبوں میں
अपने जो भी गुफ्तगु पसंद फरमाए, जो उनका दिल करे, यकीनन माशाल्लाह कुरान सुन्नत की बात करते हैं, मारिफत के हवाले से जरूर बात करें, थोड़ा सा नुक्ता, कोई एक नुक्ता, थोड़ी सी गुफ्तगु मारिफत के हवाले से जरूर बात करें। मिंबर लाजिम है कि जो भी पढ़ने वाला आए कोई ना कोई मारिफत के हवाले से जरूर बात करे। इंशाल्लाह जब मारिफत के हवाले से बात होना शुरू हो जाएगी हमारे मिंबर से, हमारे हर प्लेटफॉर्म से, तो यकीनन हमारी आने वाली नस्लों को पता चलेगा ये मारिफत है क्या, जिसके बारे में रसूल का एक फरमान बड़ा मशहूर, मम माता वलम यारिफ इमाम जमाने ही माता मीतत जाहिलिया। जहालत नहीं है, जहलियत है, ये दो बहुत बड़े लफ्ज हैं, जहलियत और जहालत। जहालत कहते लाइल्मी को, जहलियत कहते इनकार को। यानी सरकार सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मैंने बड़े बड़े उलमाए अहले सुन्नत की कुतुब में भी पढ़ा, उन्होंने भी लिखा, सरकार ने फरमाया जो जमाने के इमाम की मारिफत के बगैर मर गया, मम्मा तबलम यारिफ इमाम जमाने ही, जो मारिफत इमाम जमान अलैहिस्सलाम के बगैर मर गया वो जहलियत यानी कुफ्र और इनकार की मौत मर गया। तो मारिफत बहुत जरूरी है, क्यों? इसलिए अल्लाह के रसूल का फरमान अल्लाह का फरमान, अल्लाह के रसूल के औलाद का फरमान अल्लाह के रसूल का फरमान, अल्लाह का फरमान ये बोलते ही अल्लाह के लिए है, ये उठते ही अल्लाह के लिए है, ये सब कुछ करते ही अल्लाह के लिए है। तो ये यकीनन इनका हर फरमान खुदा बंदे आलम का फरमान है। तो आइए आज के इस छोटे से एपिसोड में मैं आप सबको एक दावत फिक्र देने की कोशिश कर रहा हूँ, इस पर ज़रूर सोचो विचार कीजिएगा कि कितना अहम है मारिफत इमाम जमान, जिसके बगैर दीन गुमराही में चला जाता है, और खुदा ना करे किसी का भी, किसी भी मोमिन का, किसी भी मुसलमान का दीन गुमराही में चला जाए। परवरदिगार सबके दीन की मुहाफ़ज़त फरमाए, लेकिन मुहाफ़ज़त कैसे होगी? हुज्जत की मारिफत से। खुदा बंदे आलम इस जिक्र का सदका और इन खूबसूरत दिनों का सदका आप सबको ये मारिफत नसीब फरमाए। इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे, अल्लाह आपके हामी नासिर हो, इमाम ज़मान आप सबके वारिस हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मुहम्मद वाजल फरजहुम बिकायमिहिम अजल अल्लाह ताला फरज शरीफ।